میں تو دھول تھا، میں تو خاک تھا، میں تو دھول تھا، مجھے اپنا کچھ شعور نہ تھا۔ میرے رب نے کتنا کرم کیا کہ درود پڑھنا سکھا دیا۔ بڑے ہی عقیدت، محبت، پیار کے ساتھ میرے ساتھ مل کر درود پاک انشاءاللہ ہم پڑھیں گے، آپ نے ساتھ دینا ہے۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ بیداری کا بڑی ہی محبت کے ساتھ میرے ساتھ آپ نے کچھ کلمات کہنے ہیں۔ ہم سب اللہ کی رضا کے لیے یہاں پہ جمع ہیں۔ اللہ ہم سب کا، میرا اور آپ کا، سب کا آنا یہاں پہ اپنی رضا کے لیے قبول و منظور فرمائے۔ دیرو سے در بستان سر توتیاں شیری زبان پڑھتی تھی نعت مصطفیٰ بلغ العلا کمالہ۔ سبحان اللہ، کہیے محبت سے۔ دیروز در بستان سرا سر توتیاں شیری زبان پڑھتی تھی نعت مصطفیٰ بلغ العلا بکماله۔ بلبل بی سوب سولے لے کے ہر ہر گل کی بو، بلبلے بھی صبح سو لے لے کے ہر ہر گل کی بو کرتی تھی بہم گفتگو کشفت دجا بھی جمال ہی۔ کمری بھی اپنے ذوق میں سر ڈالے ہوئے توق میں، کمری بھی اپنے ذوق میں سر ڈالے ہوئے توق میں کہتی تھی وہ سب شوق میں حسنت جمی خصالہ۔
چڑیوں کے سن کر چہچہے انسان بلا کیوں چپ رہے، چڑیوں کے سن کر چہچہے انسان بلا کیوں چپ رہے، لازم ہے اس پہ یوں کہے صلوا علیہ وآلہ، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ کہیے سبحان اللہ، آپ نے بیداری کا ثبوت دینا ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، ماشاءاللہ، انشاءاللہ ہمارا یہاں پہ مل بیٹھنا اللہ قبول فرمائے۔ شاعر کہتے ہیں، نور منور چہرہ ان کا، نور منور چہرہ ان کا، رخ ہے ان کا سب سے نرالا۔ محبت سے کہیے صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ نور منور چہرہ ان کا، نور منور چہرہ ان کا، رخ ہے ان کا سب سے نرالا۔ کتنا اچھا پیارا پیارا، کتنا اچھا پیارا پیارا، نام ہے ان کا میموں والا۔ سب کہیے سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کتنا اچھا پیارا پیارا، کتنا اچھا پیارا پیارا، نام ہے ان کا میموں والا۔ اور شہر ہے ان کا روشن روشن، شہر ہے ان کا روشن روشن، شہر ہے ان کا روشن روشن۔ اللہ ہم سب کو بیت اللہ شریف کی حاضری اور روزہ رسول مسجد نبوی کی حاضری نصیب فرمائے، اللہ مجھے بھی آپ کو بھی بار بار لے کے جائے۔ شہر ہے ان کا روشن روشن، شہر ہے ان کا روشن روشن، نام محمد کملی والا۔ سب کو صلی اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ روزہ ان کا گنبد اخضر، روزہ ان کا گنبد اخضر، سبز سنہری جالی والا۔ روزہ ان کا گنبد اخضر، روزہ ان کا
حسین ہے پھول ان کے، کتنے عالی کنبے والا، جس نے بھی ان سے منہ موڑا، جس نے بھی ان سے منہ موڑا، اندر باہر اس کا کالا۔ ختم نبوت کے دیوانوں پروانوں، آج کی ہماری یہ پروکار سالانہ عظیم الشان، جس نام سے یہ کانفرنس منعقد کی گئی ہے، اس کا عنوان ہے تحفظ ختم نبوت و استحکام پاکستان۔ اسی ضمن میں عرض کرتا ہوں، ختم نبوت عہدہ ان کا، سبحان اللہ، ختم نبوت عہدہ ان کا، ختم نبوت عہدہ ان کا، زیر قدم ہے عالم بالا۔ ختم نبوت عہدہ ان کا، ختم نبوت عہدہ ان کا، زیر قدم ہے عالم بالا۔ جو ختم نبوت کا ہے باغی، جو ختم نبوت کا ہے باغی، اس کے دل پر کفر کا تالا۔